दूसरी जो इसका एलिमेंट है स्पिरिचुअल के अलावा वो है सोशल, और सोशल में जो पाकिस्तानी चर्च है वो भी ऑब्वियसली उसी प्रेशर के अंडर काम करता है, और जो आम मसीह या ले लोग हैं वो तो वैसे ही हर रोज 3 किस्म के प्रेशर्स में वो काम करते हैं। एक डिस्क्रिमिनेशन है उन्हें मसीह होने की हैसियत से, एक परसिक्यूशन है, और एक हेट्रेड है। हमें जो मसीही हैं उनको ये समझा जाता है कि ये अभी पिछले दिनों एक ड्रामा चल रहा था जिसमें बता रहे थे, वो मज़ाहिया ड्रामा था कि जनाब जो मसीह होते हैं ना वो काले होते हैं, ठीक है, उनके रंग जो है वो ज्यादा सांवले होते हैं। जो मसीह होते हैं वो ज्यादातर स्वीपर्स होते हैं, और आप देखें कि कितने अखबारात में इश्तहारात आते हैं जिनमें बाकायदा लिखा होता है कि जो स्वीपर की जॉब है सिर्फ अकलियती लोगों के लिए, अगर पंजाब में होगी तो स्पेसिफिकली क्रिश्चियंस के लिए। तीसरे जो हमारे लिए मुश्किल होती है वो हमें ब्रैकेट किया जाता है यूरोप के साथ, कि क्योंकि यूरोप जो है वो क्रिश्चियन है, लिहाजा ये जो मसीह है ये यूरोपियन है, इनका ताल्लुक उनके साथ है। तो ये जो प्रेशर्स हैं जिनमें हम काम करते हैं, और जिनमें ऑब्वियसली उसी प्रेशर के अंदर हमारे बच्चे गवर्नमेंट स्कूलों में जाते हैं, बहुत कम तादाद है जो प्राइवेट स्कूलों में अफोर्ड करते हैं। प्राइवेट स्कूलों का भी जो एटीट्यूड है टीचर्स का, स्टूडेंट्स का, वो कोई डिफरेंट नहीं है दूसरों की निस्बत। एक रिसर्चर हैं इस्लामाबाद यूनिवर्सिटी के, उन्होंने एक बहुत अच्छी किताब लिखी है इसी पर कि कैसे जो मसीही तलबा हैं उनको क्लासरूम के अंदर जो डिस्क्रिमिनेशन और प्रेशर्स फेस करने पड़ते हैं, और उसमें उनकी रिसर्च के मुताबिक अक्सरियती जो बच्चे हैं मुसलमान बच्चे, वो आम जो अकलियती बच्चे हैं उनके बारे में उनकी जो उनका तासुर है वो नेगेटिव है। तो जब हमारे बच्चे इस किस्म के माहौल में जाएंगे तो वो माँ बाप जितनी मर्जी कोशिश करें उनको स्कूल भेजने की, उनके अखराजात बर्दाश्त करने की, अपना बजट कट करने की, अपना पेट जो है वो कट करने की, बच्चों के लिए उस माहौल में एजुकेशन हासिल करना बहुत मुश्किल हो जाता है। बहुत हिम्मत होती है उन बच्चों की जो आगे आ जाते हैं, और ये पूरे पाकिस्तान में इसी तरह के, हम जो बड़े शहर हैं उनके एग्जाम्पल शायद हम नहीं देंगे। अगर मेरा ताल्लुक मुजफ्फरगढ़ से है और मैं क्योंकि सराइकी वसेब से हूँ, मुझे पता, हालांकि सराइकी वसेब पंजाब की निस्बत जो है वो टॉलरेंट है, लेकिन उसके बावजूद जो हमारे बच्चे हैं उन्हें बहुत से प्रेशर्स का सामना करना पड़ता है, जिसकी वजह से बच्चे जो है वो एजुकेशन मुकम्मल नहीं कर सकते। थैंक यू। बिल्कुल सही, थैंक यू सो मच। जी आप कुछ पादी आसिम साहब आप जी मैं ना यही बातें जो उन्होंने की बहुत खूबसूरत तरीके से बताया, और ये बहुत ही सही है। मैंने 4 बातें, हमने एक दफा प्रोग्राम किया था नईम साहब के साथ, तो इमोशनल परसिक्यूशन है, इसके अलावा इकोनॉमिकल जो है वो इकोनॉमिक परसिक्यूशन है, फिर रिलीजियस परसिक्यूशन है, और फिर सोशल परसिक्यूशन है। ये 4 तरह की परसिक्यूशन है जो रिलीजियस जो है वो क्रिश्चियन जो रिलीजियस माइनॉरिटीज के हैं, ना कि हमारे क्रिश्चियन लोग, बल्कि जो है वो हिंदूज हैं या सिख हैं, वहां पे वो भी ये चीजें जो है वो बर्दाश्त करते हैं। ये डेफिनेटली हमारी जो मैं बात ये करना चाह रहा हूँ कि चूंकि ये ऐसा प्लेटफॉर्म है कि शायद बहुत से लोग इसको ना देख सकें, बहुत से लोग इन सब बातों को जानते हैं, जानते हुए भी अक्सर लोग जो है वो गवर्नमेंट जो है वो इग्नोर करती है। क्यों? क्योंकि वो ये कर नहीं सकती, क्योंकि एक ऐसा वो जो है वो रिलीजियस एक बहुत बड़ा ग्रुप है, फ्रैटिक ग्रुप है, या हम ये नहीं कहते कि कौन ग्रुप है, बस एक ग्रुप है, एक माइंडसेट है जिसके सामने आना जो है वो हमारी हुकूमतों के लिए बहुत मुश्किल काम है। लेकिन हम तो इसके लिए जब ये ऐसी बात होती है कि तो हम कहते हैं कि अच्छा खुदा ही बेहतर करेगा हालात को, लेकिन जैसे हम कहते हैं कि प्रैक्टिकली बी प्रैग्मेटिक, जब हम बात करते हैं कि अमली होने की, तो मैं समझता हूं कि हर एक इंडिविजुअल को, हर खानदान को, वो खा वो कहीं भी है पाकिस्तान के हिस्से में, तो उसको अपने जो वो बुनियादी तालीम, जैसे हम कहते हैं दीनियात, और वो जो बुनियादी जो है सच्चाइयां जो हैं वो हमारे बच्चों के अंदर इनकलकेट करनी चाहिए, उनके अंदर आनी चाहिए, ताकि बच्चे जो है उस माहौल में बड़े भी हो जाएं तो वो किसी का शिकार ना हो, मजहबी नफरत का शिकार ना हो। जी नहीं साहब। जी बहुत बहुत शुक्रिया।
ابھی جیسا کہ آفتاب صاحب نے بھی دوسرے دوستوں نے بھی بتایا کہ ایجوکیشن کے حوالے سے انہوں نے بات کی، اور جس میں سوال یہ کھڑا ہوا تھا کہ یہ آخری تنزلی کی وجہ کیا ہے، تو اس میں میں صرف 2-3 سیکنڈ میں بات کرنا چاہوں گا، اس کے بعد ہم اپنے جو مہمان ہیں ان کی طرف جائیں گے۔ تو جیسا کہ ہم جانتے ہیں کہ 1972 سے پہلے جب سکول نیشنلائز ابھی نہیں ہوئے تھے، اس سے پہلے ہمارے مشنری ادارے، کالجز، سکول، گرلز سکول، ہاسٹل، یہ بڑی شان و شوکت آن بان کے ساتھ کام کر رہے تھے۔ ہمارے بچے وہاں سے پڑھتے تھے، بہت سے بچے بچیاں جو انہی سکولوں میں ٹیچرز لگ جاتے تھے، اور پھر یہ ہوتا تھا کہ میں خود اس بات کا گواہ ہوں اور بھی شاید دوست، کہ ہمارے مشن سکولوں میں مسیحی بچوں کی فیسیں معاف ہوتی تھی اس قسم کے۔ تو ایک انٹرویو بریگیڈیئر سائمن شرف صاحب ہیں، انہوں نے ایک انٹرویو میں کامران چودھری کو بتایا کہ جب 1972 میں پیپلز پارٹی کے دور حکومت میں اسکولوں کو نیشنلائز کیا گیا تو اس وقت ایک یہ اسکیم بھی چلائی گئی کہ جتنے مشنریز تھے باہر کے، جیسے برٹش یا امریکن یا اور، ان کے لیے پاکستان کے ویزے کے حصول کے لیے بہت سی رکاوٹیں کھڑی کر دی گئیں، اور نتیجتاً یہ ہوا کہ جو مشنری ہیں وہ ان پریشانیوں کے سبب سے وہ پاکستان میں آنا کم ہو گئے، اور آہستہ آہستہ وہ انہوں نے پاکستان میں آنا بند کر دیا، اور پھر جو انہوں نے مینجمنٹ ہے وہ جو لوکل مسیحی ہے ان کے حوالے کر دی، اور پھر جب لوکل اور ایک تو سکول نیشنلائز ہو چکے تھے، پھر مینجمنٹ لوکل آ گئی، اور جو ہمارے سکولز تھے وہ چرچز کے ساتھ بھی منسلک تھے، تو اسی طرح پادری صاحبان اور جو ہمارے ماہر تعلیم ہے مسیحی، یہ سارے ایک ہی جگہ پہ ایک ہی ادارے کے ساتھ یہ منسلک ہو گئے، اور پھر آہستہ آہستہ اس تباہی کا آغاز ہوا، اور جب ان کے ہاتھ میں تو پھر زمینیں بھی بکنی شروع ہو گئیں، پھر سکولوں کا ستیہ ناش بھی ہو گیا، اور یہاں سے ہماری جو تعلیمی تنزلی ہے اور بدحالی ہے اس کا شکار ہوا، اور رفتہ رفتہ پھر ہم یہ مصیبتوں کا شکار ہوتے گئے۔ تو میں جناب ایورسٹ جان صاحب آپ کی طرف آتا ہوں، تو آپ ہمیں بتائیں کہ جو مین وجہ ہماری تنزلی کی سامنے آ رہی ہے وہ ہے تعلیم کا حصول، جس سے ہمیں روک دیا گیا ہے مختلف حوالوں سے، مختلف طریقوں سے۔ تو اس کی بہتری کے لیے آپ کیا تجویز کرتے ہیں، اور کیا آپ متفق ہیں کہ ہاں اسی طرح ہوا ہے؟ اکبر ڈاکٹر صاحب نے کہا کہ پاکستانی جو ہے، پاکستان کے کرسچنز وہ بہتر حالت میں ہے ایجوکیشن کے ایز کمپیئر ٹو دا میجورٹی جو ہے وہ تعلیم کے لحاظ سے بہت پیچھے ہے، کرسچنز بہت بہتر ہے، لیکن اس کے باوجود فائنینشیل سپورٹس کی ضرورت ہے، ہمیں کلیسیاں کے سپورٹ کرنے کی ضرورت ہے ان لوگوں کو، ان بچوں کو جو کہ تعلیم حاصل کرنا چاہتے ہیں، ان کے پاس ریسورسز نہیں ہے۔ اس کا سدباب یہی ہے کہ ہم سب مل کے ان کو سپورٹ کریں، ان چرچز کو سپورٹ کریں، ان انسٹیٹیوشنز کو سپورٹ کریں۔ کیسے سپورٹ کر سکتے ہیں ہم ان کو؟ یہاں سے اپنے جو پڑھے لکھے لوگ جو ہیں، جو کہ ہمارے جیسے لوگ باہر بیٹھے ہوئے ہیں، ڈاکٹر اکبر ازرائیہ جو باہر بیٹھے ہوئے ہیں، they should find some time, go and spend there for 1 or 2 years، کہ ان کو تعلیم دیں، ان کو ایجوکیشن دیں، ان کو گائیڈ کریں، ان کے لیے کوئی ایسی ایجوکیشن کاؤنسل جو ہے وہاں پہ وہ بنائی جائے، تاکہ ہمیں پتہ چلے کہ کون کون سے لوگ ہیں جو کہ چاہتے ہیں تعلیم حاصل کرنا، ان کے پاس ریسورسز نہیں ہے۔ There is a lot of talent available in Pakistan۔ دیکھیں وہاں پہ آگے بڑے اچھے لوگ ہیں، بڑے ترقی کر رہے ہیں، اچھے اسٹوڈنٹس ہیں جو چرچز میں۔ پچھلے دنوں میرے ایک دوست پاکستان میں گئے تھے، وہ کہتے تھے میں تو یہ دیکھ کے حیران ہو گیا کہ پاکستان کے بچے اتنے تعلیم یافتہ ہیں آج کل وہاں پاکستان میں۔ تو ٹیلنٹ ہے بچوں، اور بچوں میں ٹیلنٹ ہے، we need to support them۔ ایک سدباب یہ ہو سکتا ہے۔ جی بہت شکریہ جی اچھا، یہ بہت ہی خوبصورت بات انہوں نے کی ہے کہ ہم لوگ جو باہر بیٹھے ہوئے ہیں جیسے ڈاکٹر صاحب ہیں، تو ایسے لوگ جو ہے وہ ان کو سجیسٹ کریں، سجیشن دیں۔ اچھا آگے چلتے ہیں جلدی جو میں ایک سوال کی طرف جو ہم جاننا چاہتے ہیں، اور ظاہر ہمارے ناظرین بھی جاننا چاہیں گے کہ جو ہمارے سوال اندر ہے، یہ بہت ہی بڑا ٹپیکل سوال ہے
کہ پاکستان کی جو بڑی کلیسیائیں ہیں ان میں جو تقسیم ہوئی, ہم یہ ایجوکیشن تو ہمارے پاس آ گیا نا ایک وجہ, اور اس کے بعد جو تقسیم ہے, یعنی کہ یہ جو ڈس یونٹی کہہ سکتے ہیں اس کو آپ, اس کے اندر جو ہے وہ منافرت کہہ سکتے ہیں, یا وہ ڈس یونٹی جو ہے وہ سب کے لیے ایک ہی سوال ہے. تو ہم ایک ایک منٹ کے لیے ہم سب اگر بات کریں تو یہ بڑا مین سوال ہے یہ ڈاکٹر صاحب نعیم صاحب, کیونکہ پاکستان نہیں بلکہ جو ہمارا ڈیاسپورا ہے, ہم یہاں پہ رہتے ہیں یو کے میں, تو ہم یہاں پر بھی یہ سچی بات ہے کہ ہم اکٹھے نہیں بیٹھ سکتے. 10 خاندان ہے تو 10 خاندان کے اندر جو ہے وہ 10 چرچز بنے ہوئے ہیں. تو یہاں پہ ہم وہ جو بات میں کرنا چاہتا ہوں, جو میں اس کا پی ایچ ڈی کا اسٹوڈنٹ ہوں, اور مجھے جو میں نے لکھا ہے ایونجلزم ان اے مسلم کانٹیکسٹ ان پاکستان پرسپیکٹو, تو میں جب یہ دیکھتا ہوں کہ ڈس یونٹی, اور یہ بہت پرابلم ہے پاکستانی نہیں بلکہ پوری کلیسیاؤں میں, چرچز میں وہ یونٹی نہیں رہی, نہیں ہے, نہیں تھی جو ہونی چاہیے تھی. اس کے بارے میں آپ میں تو یہ جو ہمارے مہمان ہیں پادری شاد صاحب کی طرف چلتے ہیں, یہی سوال لے کے جو آپ نے ابھی بتایا کہ کلیسیاؤں کی تقسیم جو ہے اس کے حوالے سے آپ کیا کہتے ہیں, اور اس سے کیا نقصان ہمیں ہو رہا ہے, اور کیا یہ واقعی ہے کوئی تقسیم کہ نہیں ہے؟ جی تھینک یو جی. تو پوائنٹ پہ ہم ابھی بات شروع کرنے والے ہیں. یہ مسئلہ تقریباً ہر دور میں رہا ہے, اور آج کل تو بہت زیادہ ہو گیا ہے. اور ہماری جو بہت بڑی آبادی ہے یا لاہور یون آباد میں, وہاں پر ایک سروے ہوا ہے کہ 2900 جو ہے وہ منسٹریاں یا چرچز جو ہیں وہ کام کر رہے ہیں. تو جو تقسیم ہے اصل میں اس کی جو بیسک وجہ ہے وہ یہی ہے کہ ہر شخص جو ہے وہ اپنے آپ کو پیش کرنا چاہتا ہے, اور ہر شخص جو ہے وہ اقتدار کی دوڑ میں لگا ہوا ہے. ہر شخص جو ہے وہ اپنے آپ کو منسٹر شو کرتا ہے. لوگ بغیر سیکھے ہوئے 2-3 ماہ کسی خادم کے ساتھ چلنے کے بعد خود بائبل اٹھاتے ہیں اور انٹرنیٹ پر اپنی منسٹری وہ ہے شروع کر دیتے ہیں, اور نہیں جانتے کہ دراصل جو یا خدمت ہے وہ ہے کیا چیز. لوگ ڈالر کی دوڑ میں لگے ہوئے ہیں اور چاہتے ہیں جب وہ دوسرے چرچز کو یا لوگوں کو دیکھتے ہیں کہ ان کے پاس بہت ساری آسائشیں ہیں, بہت ساری وہ ان کی زندگی کے اندر باتیں ہیں, تو وہ ان کو فالو کرتے ہیں, نہ کہ وہ بائبل مقدس کو فالو کرتے ہیں, بائبل مقدس کی جو تعلیم ہے اس کو فالو کرتے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک لالچ سا جو ہے وہ ہمارے کلیسیا کے اندر آ گیا ہے. پیسے کی ساری دوڑ ہے جس کی وجہ سے ہر گھر کے اندر الگ سے چرچ ہے, الگ سے منسٹری ہے, اور ہر شخص جو ہے وہ اپنے آپ کو بہت بڑا منسٹر پیش کرنے کی کوشش میں. تھینک یو سو مچ جی. نعیم صاحب آگے چلیں, ان کا پوائنٹ آ گیا کہ ہر ایک منسٹر ہے اور ہر ایک جو ہے وہ پیسے کی دوڑ میں ہے, اور چاہتے ہیں کیونکہ بہت سے لوگوں کا, میں ایک چند سیکنڈ, کہ بہت سے لوگوں کا ماڈل جو ہے, رول ماڈل جو ہے وہ یسوع المسیح نہیں ہے بلکہ کوئی اور بڑا خادم ہوتا ہے, جیسے قاضی صاحب بتا رہے ہیں. جی نعیم صاحب آگے چلیں. جی بالکل آگے چلیں سر. ہم آگے ہمارے ساتھ ہیں عزرائیہ صاحب, ڈاکٹر عزرائیہ صاحب. تو سر یہی سوال آپ کی طرف کہ جیسا ابھی پادری ارشاد صاحب نے بتایا کہ 2900 یوناباد میں صرف 2900 منسٹری ہیں صرف یوناباد میں, تو باقی بڑی بڑی آبادیاں اور علاقے سارے دیکھ لیں. اور ایک بہت بڑی بات جو سامنے آئی ہے, ایک وقت ہوتا تھا جب گجرانوالہ میں سیمنری تھی اور ایک کیتھولک کی سیمنری تھی, جہاں سے ایک بڑی سخت تربیت کے بعد پادری صاحبان نکلتے تھے, اور وہ کیا کمال کے لوگ ہوتے تھے, اور جن کو سن کے طبیعت خوش ہو جاتی تھی. لیکن جیسا ابھی پادری ارشاد صاحب بتا رہے ہیں کہ تربیت کی کمی ہے, 2-3-4 ماہ کسی کے ساتھ پھر کے تو وہ پاسٹر کا ٹائٹل جو ہے وہ حاصل کر لیتے ہیں, تو پھر جیسی ان کی تربیت ہوتی ہے ویسے ہی وہ آگے اپنی کلیسیا کو بتاتے ہیں. اس کے بارے میں سر آپ کیا کہیں گے؟ تھینک یو سر, آپ نے مجھے یہ پھر سے موقع دیا. بات یہ ہے کہ ہمیں اس چیز کو سمجھنے کے لیے ایک اور پوائنٹ کو بھی سامنے رکھنا چاہیے کہ
یہ جو مین اسٹیبلشڈ کلیسیاں ہیں، پریسبیٹیرین ہو گئے، میتھڈسٹ ہو گئے، اینگلیکنز ہو گئے، بیپٹسٹ ہو گئے، یہ ان کے چرچز ٹھیک ہے بھرے ہوتے ہیں، لیکن زیادہ جو میسز ہیں وہ کہاں پہ ہوتی ہیں؟ وہ انہی 2900 جو چرچز، یہ جو منسٹریز ہیں یہاں پہ ہوتی ہیں، کیونکہ ہمارے ذہنوں میں اب ایک بڑی نیگیٹو چیز بھی آ گئی ہے. there's a competition or a discrimination amongst ourselves، جو کہ اربن کرسچن جو ہیں، شہری کرسچن جو ہیں، ورسز پیریفرل کرسچن جو کہ بارڈر لائن پہ ہوتے ہیں، جہاں پہ زیادہ ہمارے میسز وہاں پہ رہتی ہیں. تو وہ ہمارے جو اسٹیبلش چرچز ہیں ان کی وجوہات، لیک آف ویژن کہہ لو، پالیٹکس کہہ لو، تو لوگ کچھ اس چیز سے نکل گئے ہیں اور چھوٹی چھوٹی منسٹریز ہیں ان میں جانا شروع کیا ہے، چھوٹے چھوٹے چرچز بن گئے ہیں، اور ہمارے جو میسز ہیں وہ انہی میں رہتے ہیں. That's point number 1. Point number 2 میرا یہ کہنے کا بھی ہے، ٹھیک ہے لگتا ہے کہ یہ ڈالرز کے پیچھے جا رہے ہیں، سب کچھ ہو رہا ہے، لیکن اس کا پازیٹیو ایلیمنٹ دیکھیں کہ اگر 2900 چرچز ہیں، منسٹریز ہیں، تو ان کو ایک طرح کا وہ ایک کہہ لیں کہ ان کو ان کی روٹی لگی ہوئی ہے، خاندان پال رہے ہیں. تو ان حالات میں جبکہ ہمیں باہر سے ہمارے پاس ڈسکریمنیشن ہے، ہمیں نوکریاں نہیں ملتی، تو یہ ایک چینل نکل آیا ہے، اس کو میں پازیٹیو سینس میں دیکھ رہا ہوں کہ ہمارے سوشل، ہمارے جو امپلائمنٹ کا جو ہے مسئلہ جو ہے وہ کچھ نہ کچھ تو حل ہوتا ہے جب یہ 2900 منسٹریز نکلی ہیں. ان میں پادری صاحبان بھی ہوں گے، ان کے خاندان پال رہے ہیں، ان کے ساتھ جو ان کے کارکن ہیں وہ بھی پال رہے ہیں. تو میرا یہ آئیڈیا ہے. لیکن پہلا پوائنٹ جو ہے کہ ہماری جو ڈسکریمنیشن ہے ود ان آور اون سیلفز، اربن ورسز پیریفرل، یہ بہت ہے. ہم کبھی، میں لاہور کا ہوں، مجھے یہ کبھی نہیں بتایا گیا کہ آپ بیل ہاتھے میں جا کے یا کسی بستی میں جا کے دوستیاں کریں یا کریں. ہم بھی اسی لگن میں رہے کہ نہیں جی ہم الیٹ ہیں، ہم ان لوگوں کے ساتھ نہیں ملیں گے کیونکہ یہ وہ دوسرا کام کرتے، صفائی کا کام کرتے ہیں. تو یہ مینٹیلٹی جو ہے یہ ہمارے میں اس ٹائم پہ بھی 70s میں بھی پائی جاتی تھی اور اب اور ہو گئی. جی پروفیسر صاحب شکریہ. اور جیسا کہ ابھی آپ نے بتایا اور وہی 2900 منسٹریوں کی بات ہوئی، آپ نے اس کا ایک روشن پہلو ہمارے سامنے رکھا کہ کم کم وہ کچھ خاندان جو ہیں وہ اس طرح پل رہے ہیں. تو سر اس میں اور بھی بہت سی باتیں ہیں، جیسا کہ ابھی بتایا گیا کہ کلیسیاؤں کی تقسیم جو ہے، جیسے میں فار ایگزامپل میں یا بھی آپ نے پریسبیٹیرین چرچ کا حوالہ دیا. اچھا کسی کے مائک سے آواز آ رہی ہے، شاید عاصم صاحب آپ کو بھی آ رہی ہے؟ جی جی بالکل آواز آ رہی تھی. ہاں جی ہاں جی، چلو یہ میرا خیال کوئی مسئلہ ہو سکتا ہے، کوئی بیٹری کوئی. ہاں جی ہاں اچھا. تو سر میں جیسے یو پی چرچ ہے ہمارا، بہت بڑا چرچ ہے، اور اس میں آپ اس میں دیکھ لیں کتنے تھڑے ہیں. کبھی ایک زمانہ تھا ڈاکٹر کے ایل ناصر صاحب جیسے عالم تھے، اور بہت سے لوگ تھے، پادری عبد القیوم صاحب، اگر نام لوں تو بہت زیادہ نام ہے. تو پھر اچانک یہ 2 حصوں میں ہو گیا، پھر اس کے بعد مزید حصے، پھر مزید گروپ، پھر اس کے بعد یہ ہوا کہ پھر زمینیں بھی بکنی شروع ہو گئی. پھر ایسا بھی ہے کہ آپ گجرانوالہ سیمنری میں جائیں تو جو خاندان وہاں پہ 50 سال پہلے بیٹھا تھا انہی کے بچے ان پراپرٹیوں پہ قابض ہیں. تو ایک یہ بھی تنزلی کی وجہ ہے کہ جو جائز لوگ ہیں، جن لوگوں کے لیے یہ بنے تھے، گھر بنے تھے، وہ تو باہر کرایوں پہ رہتے ہیں، اور جن کا کوئی کام نہیں ہے وہ اندر قابض ہیں. تو خیر یہ ساری چیزیں ہیں. تو میں آفتاب صاحب آپ کی طرف آتا ہوں، تو آپ ذرا یہ سارے اس سیناریو میں دیکھیں کہ کہاں پہ ہم سے غلطی ہے، اور یہ جو منسٹرنگ ہے یا ہماری کلیسیوں کی تقسیم ہے، یہ کہاں تک اثر انداز ہو رہی ہیں ہماری زبوں والی پہ. تھینک یو نعیم صاحب. میں جو ہے نا چرچز کو 2 حصوں میں دیکھتا ہوں، ایک تو مین لائن چرچز ہے، دوسرا پری چرچز ہے.
जो मेन लाइन चर्चेस हैं उनमें ऑब्वियसली किसी भी कॉम और किसी भी इंस्टीट्यूशन के कर्व्स होते हैं, स्टैटिक नहीं होती कोई भी चीज, हमेशा वक्त के साथ साथ चीजें बदलती रहती हैं। मेन लाइन चर्चेस ने कोशिश की है कि वो आपस में मिल के काम करने की कोशिश करें। मैं विद इन द चर्चेस बात नहीं कर रहा, मैं इंट्रा चर्चेस बात कर रहा हूँ। फर्ज किया कि जब बिशप जॉन जोसेफ थे और उन्होंने कोशिश की तो पूरे मुल्क में जो मेन लाइन चर्चेस थे वो 1 जनवरी की इबादत जो है वो कोशिश करते थे इकट्ठी करने की, क्योंकि मेरा ताल्लुक मुल्तान से है, तो मुल्तान में एक साल की जो नए साल की इबादत है वो चर्च पाकिस्तान के कैथेड्रल में होती थी और दूसरे साल कैथोलिक कैथेड्रल में होती थी। और उस जमाने में क्योंकि बिशप पतरस वहाँ पे मौजूद थे और बिशप सैमुअल जॉन साहब मौजूद थे और वो दोनों बहुत कोलैबोरेटिव उनकी एफर्ट्स होती थी। अब भी मुख्तलिफ जगहों पे वो कोशिश करते हैं, जैसे पास्टर इंस्टीट्यूट का बोर्ड है उसमें कैथलिक्स भी है, हालांकि वो कैथलिक इदारा है, उसमें कैथलिक्स भी हैं, प्रोटेस्टेंट्स भी हैं। कनेट कॉलेज का जो बोर्ड है उसमें भी इसी तरह है। क्रिश्चियन स्टडी सेंटर जो है वो एक प्रोटेस्टेंट इंस्टीट्यूशन है, लेकिन उसमें कैथलिक जो बोर्ड मेंबर्स भी हैं। जो इशू है लार्जर स्केल पे वो ये है कि अब जो खिदमत है वो खिदमत नहीं रही। अगर हम क्लर्जी को देखें, अब बहुत सी जगहों पे वो जो खिदमत है वो एक प्रोफेशन बन गई है और उसमें एक बिजनेस का एलिमेंट आ गया है। और जो वजह मुझे एक कॉमन मैन के तौर पे, एक आम मसीही के तौर पे नजर आती है वो ये तो लैक ऑफ विजन है अपने फ्यूचर के बारे में, चर्च को कहाँ हमें देखना है अगले 50 साल में, और दूसरा जो है पुअर लीडरशिप। थैंक यू जी। मैं नहीं सर, मैं बात करूं, मैं कोई बात दोहराऊंगा नहीं। मैं सिर्फ जो मेरा जो पॉइंट ऑफ व्यू है जो जिन्होंने दोस्तों ने जो बात की, तो मैं समझता हूं कि चर्च जो है को उसको रिविटलाइज, उसको ज्यादा जो है वो ज्यादा सोचने की जरूरत है, उसको ज्यादा नए सिरे से रिट्रीट करने की जरूरत है, उसको सोचने की जरूरत है कि इस दौर में, क्योंकि पाकिस्तान की सबसे बड़ी जो वजह यह है कि चर्च ने अपने सिस्टम को, जिसे कहते हैं ना, इनोवेट नहीं किया, रेनोवेट नहीं किया, समझ लें इसको, रिफर्बिश नहीं किया, और वो उसी तरह से चलता रहा है। और मैं समझता हूँ कि बड़े चर्चेस की कमजोरी है कि जिसकी वजह से ये छोटी छोटी मिनिस्ट्रियां जो है वो बनी है। ये भी है कि पॉजिटिव बात ये है कि अवेयरनेस आई है कि क्यों नहीं काम कर सकते। ये अवेयरनेस है एक बात की, एक रोशन पहलू है इसके अंदर। लेकिन इन सबसे बड़ी बात जो है ये है कि पादरी साहबान का, बिशप साहबान का, किसी का मैं नाम नहीं लेना चाहता, उनका मैं खुद जो है वो मतलब 13-14 साल मैंने पढ़ाया है, उनके अंदर उनकी अपनी वो बहरान है, लीडरशिप का बहरान है, विजन का बहरान है। वो पता नहीं है क्यों वो पादरी बने, क्यों वो बिशप बने, क्यों वो मिनिस्ट्री चला रहे हैं, वो उनको पता नहीं है। इस वजह से लोगों के मसाइल पैदा हुए हैं, लोग दिल बर्दाश्ता हुए हैं, दिल बर्दाश्ता होकर उन्होंने अपना एक सिस्टम चलाया, क्यों नहीं काम कर सकते। ये इसलिए भी ये वजह है। और अगली जो बातें हैं मैं एक और तरफ लेके चलते हैं हम इसको, कि जैसे चर्च लीडर का रोल क्या है अपना, नईम साहब, चूंकि ये काफी बात हो चुकी है कि चर्च लीडर्स का रोल क्या है, क्या होना चाहिए, और इसकी वजह से भी कुछ तनज़ली आई है, इसकी वजह से भी कुछ कमी हुई है, और चर्च के अंदर वो मसाइल पैदा हुए हैं चर्च लीडर की वजह से, लीडरशिप की वजह से, क़यादत की वजह से। तो ये हम अगला सवाल जो है हम सब दोस्तों के लिए, नहीं सब आगे चलें जी। मैं समझता हूँ कि हम इसको अपने इख्तिताम की तरफ लाएं आस्ता आस्ता। जी जी। तो ये सवाल जैसा कि आपने बताया कि इस सारे हालात में एक चर्च लीडर जो है उसका क्या रोल होना चाहिए, तो इस सवाल को लेके मैं एवरेस्ट जॉन साहब की तरफ, आपकी तरफ आता हूँ। सर, आप हमें बताएं कि जो ये सिलसिले चल रहे हैं पाकिस्तान में, किसी एक को हम पिन पॉइंट नहीं कर सकते, ये बहुत सी वजूहात मिलके एक खराबी बना रही हैं। तो इसमें अब ये मामला तो बहुत वसी है, इसमें सियासतदान भी आते हैं, इसमें और लोग भी बहुत से आते हैं, लेकिन हम यहाँ पे फोकस करते हैं कि चर्च लीडर को इन हालात में क्या करना चाहिए, उनका रोल क्या होना चाहिए। देखें, जो चर्च लीडर है पाकिस्तान में, वो
खुद ही वो फाइनेंशियल मैनेजर है, खुद भी वो प्रॉपर्टीज को मैनेज कर रहा है, खुद ही वो सारे डिसीजंस वो ले रहा है। बिशप इज द सोल अथॉरिटी कुछ चर्चेज में। उसके बाद जो दूसरे चर्चेज हैं उसमें द हेड ऑफ द चर्च इज द सोल अथॉरिटी। ये जो है, ये अथॉरिटी की जो डिवीजन है, ये डेफिनेटली हमें यहाँ पे देखना है कि बिशप ने किस चीज के ऊपर काम करना है, और उसके बाद उसकी जो नीचे मैनेजमेंट है वो कैसे की होनी चाहिए, फाइनेंशियल मैनेजमेंट किसके पास होनी चाहिए, प्रॉपर्टी मैनेजमेंट किसके पास होनी चाहिए, और फिर उसके बाद स्पिरिचुअल मैनेजमेंट किसके पास होनी चाहिए। एक ही बंदे को जब आप सारी की सारी अथॉरिटी दे देंगे तो वहां पे गड़बड़ पैदा होगी, और इसी वजह से हमारी चर्चेस में गड़बड़ पैदा हुई है, इसलिए कि फाइनेंशियल मैनेजमेंट भी बिशप कर रहा है, प्रॉपर्टी ओनरशिप की मैनेजमेंट, डॉक्यूमेंटेशन, सारी की सारी अथॉरिटी उसी के पास है। फिर उसके बाद वो क्या करते हैं, उनमें नेपोटिज्म कायम हो जाता है कि वो फिर अपने ही जो प्यारे हैं, कोई भाई है, कोई बेटा है, कोई बीवी है, उसी को दूसरी सीटों पे लाने की वो कोशिश करते हैं। इन्हीं वजह से कोर्ट केसेस बनते हैं, तो फिर वो साल साल जाते हैं। बिशप का इलेक्शन होता है, कराची की सूरत हाल आपके सामने है। फिर उसके बाद किसी को कोई ट्रांसफर कर देते हैं तो वो भी साल वो केस चलते हैं। फिर उसके बाद ब्लेमबाजी जो है, कैरेक्टर असैसिनेशन जो है, तो ये सारे जो स्कैंडल्स हैं लीडर्स के, तो इसलिए एक बेहतरीन लीडर के पास, एक बेहतरीन चर्च के खास लीडर के पास प्रॉफिटिक विजन, जब तक उसके पास विजन ना होगी, प्रॉफिटिक विजन ना होगी, वो चर्च को नहीं चला सकेगा। सिर्फ डिग्री होना, सिर्फ टाइटल होना, सिर्फ एजुकेशन होना काम नहीं करती। ए चर्च लीडर शुड हैव ए प्रॉफिटिक विजन, जो कि वो बिल्कुल खुदावंद यीशु मसीह के रूल कुदस की जो विजन उसको है, वो हम देखते हैं कि पाकिस्तान में जो है वो प्रॉफिटिक विजन नहीं है जो हमारे चर्च लीडर्स। जी नईम साहब आगे। जी, इसमें जो चीज सामने आई है सर, वो ये है कि चर्च लीडर, किसी भी चर्च का, किसी भी कलीसिया का जो लीडर है, वो सारे इख्तियारात जो हैं उसने खुद ही संभाले हुए हैं, यानी इख्तियारात की तकसीम का फुकदान है। तो जो एक मिशनरी स्पिरिट होनी चाहिए मसीह खुदा, जैसा कि एवरेज साहब ने बताया कि जो मसीह खुदावंद ने हमें बताया है कि जो हमारा मेन मकसद है वो क्या होना चाहिए, उससे हम काबिल हैं। तो